حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بیت الخلاء میں داخل ہوتے تو یہ دعا کرتے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث، یعنی اے اللہ میں خبث اور خبائث سے تیری پناہ میں آتا ہوں۔